बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तुफ़ैल बिन उमरू मक्का आ रहे हैं। मक्का के मुशरिक ये खबर सुनकर परेशान हो गए। ये उन दिनों की बात है जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इलानिया दीन की तबलीग शुरू कर दी थी। तुफ़ैल बिन उमरू अपने कबीले दोस के रईस थे। दोस अरब का एक ताकतवर कबीला था। ये कबीला यमन के एक कोने में पहाड़ के दामन में आबाद था। ये लोग बहुत ही दलेर और दौलतमंद थे। अपनी आबादी के गिर्द उन्होंने एक हिफाजती बंद भी तामीर कर रखा था। इस तरह इर्द गिर्द के इलाकों में उनकी खूब धाक बैठी हुई थी। तुफ़ैल बिन उमरू दोसी एक शायर भी थे। हैसियत वाले शख्स थे। इसके साथ साथ उनमें सूझबूझ भी बहुत ज़्यादा थी। दूसरे बड़े लोग उनसे मशवरा ले लिया करते थे। इन तमाम बातों की वजह से कबीला दोस्त में उनकी बहुत ज़्यादा इज्जत थी। यही वजह थी कि मक्का के मुशरिक उनकी आमद की खबर सुनकर परेशान हो गए। उन्हें ये खौफ महसूस हुआ कि कहीं तुफ़ैल बिन उमरू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत का असर ना ले लें। अगर वो कहीं मुसलमान हो गए तो उनकी वजह से मुसलमान ताकतवर हो जाएंगे। ये थी मक्का के मुशरिकीन की परेशानी की वजह। चुनांचे वो सर जोड़कर बैठ गए और इस मसले पर गौर करने लगे। आखिर तय किया गया कि तुफ़ैल बिन उमरू का पुरजोश अंदाज में इस्तकबाल किया जाए। उनकी खूब खातिर तवाज़ुह की जाए। उसमें कोई कसर उठा न रखी जाए। साथ ही उन्हें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में खूब भड़काया जाए। उनको इतना विरगला दिया जाए कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतनफ़र हो जाएं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी बात पर कान ना धरें। सब ने इस राय से इत्तफ़ाक़ किया। चुनांचे यूं ही तुफ़ैल मक्का में आए। मुशरिकीन ने उनका ज़ोरदार इस्तकबाल किया, उन्हें हाथों हाथ लिया। फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उनके खूब कान भरे। खुद बाद में तुफ़ैल बिन उमरू ने बताया कि कुरैश का जो आदमी भी मुझे मिलता था वो यही कहता था कि तुम हमारे मेहमान हो, यहाँ के मुकामी हालात से नावाकिफ़ हो। हम खैर ख्वाही के लिए बताए देते हैं कि हमारे कबीले के एक शख्स मोहम्मद बिन अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ मुद्दत से हमें चक्कर में डाल रखा है। उसने हम में बेचैनी और उलझनें पैदा कर दी हैं। हमारे सब काम गड़बड़ कर दिए हैं। उसकी बातें जादू का असर रखती हैं। वो अपनी ज़बान की ताकत से काम लेकर मियाँ बीवी, बाप बेटे और भाई भाई में तफरका डाल देता है। हमें डर है कि कहीं तुम उसकी चाल में ना आ जाओ। हमारा दोस्ताना मशवरा ये है कि उससे कोई बात ना करो और ना ही उससे कुछ सुनो। इन बातों ने मुझे कुछ इस हद तक खौफजदा कर दिया कि मैंने अपने कानों में रुई ठोंस ली ताकि अगर इत्तफाकन कहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हो जाए तो उनकी ज़ुबान से निकली हुई कोई भी बात मेरे कानों में ना पड़ जाए। अल्लाह ताला की कुदरत के खेल अनोखे हैं। दूसरे दिन तुफ़ैल बिन उमरू सुबह सवेरे हरमे काबा गए तो देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबे के पास नमाज पढ़ रहे हैं। उस वक्त या तो कानों में रुई रखना भूल गए थे या रुई निकल गई थी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आयात तलावत कर रहे थे वो उनके कानों में पड़ गईं। अल्लाह का कलाम था और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से निकला था। तुफ़ैल बिन उमरू सूझबूझ वाले थे। असर लिए बगैर ना रह सके। उन्हें यूं महसूस हुआ जैसे उनके दिलो दिमाग में ठंडक दौड़ गई हो। उन्होंने दिल में कहा, ओ तुफ़ैल, तू कितना ना समझ है। कुरैश के चक्कर में आ गया। क्या तुझ में अकल नहीं है? अल्लाह ने तुझे शेरो शायरी की सलाहियत अता की है। तू खुद दूसरे के कलाम की खूबी या ऐबी को परख सकता है। फिर क्या मुश्किल और उलझन है कि तू खुद फैसला ना कर सके। उनसे मिलकर मालूम तो कर वो क्या कहते हैं। अगर उनकी बात कबूल करने के काबिल है तो मान ले, वरना कोई ज़बरदस्ती तो नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फारिग हुए और हरम से निकलकर चल पड़े। तुफ़ैल भी पीछे पीछे हो लिए।
جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رہائش گاہ پر پہنچے تو طفیل اچانک سامنے آ گئے اور بولے، اے صاحب، آپ کی قوم نے مجھ سے آپ کی ذات اور آپ کی دعوت کے بارے میں یہ باتیں کی۔ ان کی باتوں کا اثر اتنا ہوا کہ میں نے کانوں میں روئی ٹھونس لی تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز نہ سن سکوں۔ لیکن ابھی کچھ دیر پہلے حرم میں اللہ نے مجھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز سنائی دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کچھ پڑھ رہے تھے وہ مجھے بہت اچھا معلوم ہوا ہے۔ میں چاہتا ہوں آپ ذرا مجھے تفصیل سے بتائیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا کہتے ہیں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے سامنے اسلام کی خوبیاں بیان فرمائیں، قرآن کا کچھ حصہ پڑھ کر سنایا۔ یہ شیریں کلام سن کر طفیل بن عمرو پر وجد کی حالت طاری ہو گئی۔ شاعر تھے، کلام کو سمجھتے تھے، لیکن یہ کلام ایسا تھا کہ پہلے کبھی اس جیسا سنا نہیں تھا۔ بے اختیار پکار اٹھے، اللہ کی قسم، میں نے آج تک نہ اس سے بہتر کلام سنا، نہ آپ کی باتوں سے بڑھ کر کوئی پرحکمت بات سنی۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت مجھے دل و جان سے قبول ہے۔ اس طرح حضرت طفیل بن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ اچانک اسلام کی دولت سے مالا مال ہو گئے۔ قریش کی ساری تدبیریں دھری کی دھری رہ گئیں۔ حضرت طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ سے چلنے لگے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں اپنی قوم کا سردار ہوں اور میری قوم مجھے بہت چاہتی ہے۔ اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اجازت دیں تو میں وطن جا کر اپنی قوم کو اسلام کی دعوت دوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہاں، تم اپنی قوم کو حق کی طرف بلا سکتے ہو۔ اس پر طفیل بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے لیے دعا فرمائیں، میرے لیے دعوت کا کام آسان ہو جائے، اور یہ کہ اللہ مجھے کوئی نشانی عطا فرما دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا فرمائی، الہی اسے کوئی نشانی عطا فرما۔ حضرت طفیل بن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا لے کر وطن کی طرف روانہ ہوئے۔ طویل سفر کے بعد اپنی بستی کے قریب پہنچے تو سورج غروب ہو چکا تھا۔ ساری وادی اندھیرے میں ڈوب چکی تھی۔ راستہ دو پہاڑوں کے درمیان سے ہو کر جاتا تھا۔ زبردست اندھیرے میں نیچے جانا بہت مشکل کام تھا۔ اس وقت ایک بہت ہی عجیب واقعہ ہوا۔ یوں ہی حضرت طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نیچے کی طرف رخ کیا، ان کا چہرہ یکدم روشن ہو گیا۔ اس میں سے پھوٹ پھوٹ کر نکلنے والی روشنی نے ارد گرد کی فضا کو روشن کر دیا۔ حضرت طفیل بن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت اپنے قبیلے کے ایک ایک گھر کو دیکھ رہے تھے۔ یہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا کا اثر تھا۔ معلوم نہیں اس وقت طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں کیا خیال آیا۔ انہوں نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، اے اللہ، اپنی نشانی چہرے کی بجائے کسی اور جگہ منتقل فرما دے۔ ابھی یہ الفاظ منہ سے نکلے ہی تھے کہ روشنی ان کے کوڑے میں آ گئی۔ اب ہاتھ میں پکڑا ہوا کوڑا مشل کا کام دے رہا تھا۔ یہ وہ نشانی تھی جس کی وجہ سے وہ ذوالنور یعنی نور والے مشہور ہوئے۔ گھر پہنچے، سب سے پہلے باپ کو اسلام کی دعوت دی۔ انہوں نے بھی اسلام قبول کر لیا، پھر سارا گھرانہ مسلمان ہو گیا۔ اس کے بعد انہوں نے اپنے قبیلے کو اسلام کی دعوت دی، لیکن وہ اسلام نہ لائے۔ انہوں نے کوشش جاری رکھی، لیکن صرف ایک آدمی مسلمان ہوا۔ آخر یہ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قبیلے کے لیے دعا کی درخواست کی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا فرمائی۔ یہ پھر اپنے قبیلے کی طرف لوٹے، پھر انہیں تبلیغ کی۔ آخر ان کے قبیلے کے اکثر گھرانے مسلمان ہو گئے۔ طفیل بن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ 7 ہجری کو مدینہ گئے۔
آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غزوہ خیبر میں شرکت کی۔ فتح مکہ کے موقع پر بھی آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے۔ فتح مکہ کے بعد طفیل بن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے قبیلے کے کچھ لوگ ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے۔ وہاں ایک بت خانہ ہے، وہ اس میں بتوں کی عبادت کرتے ہیں۔ اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اجازت دیں تو میں ان بتوں کو گرا دوں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہاں، اس کو برباد کر دو۔ چنانچہ حضرت طفیل بن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے قبیلے کے کچھ مسلمانوں کے ساتھ گئے، بت خانے کو تباہ کر دیا اور آگ لگا دی۔ غزوہ طائف کے موقع پر حضرت طفیل بن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بت خانہ گرانے کی خبر سنائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت خوش ہوئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے تو بہت سے قبیلے مرتد ہو گئے، اسلام سے پھر گئے۔ ان کے خلاف جہاد میں حضرت طفیل بن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ نبوت کے جھوٹے دعوے دار مسلمہ کذاب کے خلاف مہم بھیجی گئی تو وہ اس میں بڑے جوش و خروش سے شریک ہوئے۔ جنگ یمامہ میں بڑی بہادری سے لڑے اور لڑتے لڑتے شہید ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ کی ان پر بے شمار رحمتیں نازل ہوں، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیارا نام ایک بار کامنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں۔